بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الإمام شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب بن سليمان التميمي رحمه الله في كتابه كتاب التوحيد: باب من جحد شيئا من الأسماء والصفات. وقول الله تعالى: وهم يكفرون بالرحمن. وفي صحيح البخاري قال علي: حدث الناس بما يعرفون، أتريدون أن يكذب الله ورسوله؟ وروى عبد الرزاق المعمر عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس أنه رأى رجلا انتفض لما سمع حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم في الصفات إنكارا لذلك، فقال: ما فرق هؤلاء يجدون رقة عند محكمه ويهلكون عند متشابه. ولما سمعت قريش رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الرحمن أنكروا ذلك، فأنزل الله فيهم وهم يكفرون بالرحمن. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سامعين الكرام، عزيزو اور دوستو، بزرگو اور بھائیو، کتاب التوحید میں ہماری آج کی اس مجلس کی گفتگو کا عنوان ہے کہ جس نے اسماء اور صفات میں سے کسی چیز کا انکار کیا اس کا حکم کیا ہے. توحید کی تین صورتیں قسمیں بتائی گئیں: توحید الوہیت، توحید ربوبیت، توحید اسماء اور صفات. توحید الوہیت، ربوبیت، اسماء اور صفات ان کی وضاحت ہو چکی ہے. وہ واضح سی چیز ہے کہ جس نے اللہ کی صفات میں سے کسی صفت کا انکار کیا تو یہ بلا شبہ کفر ہے. مثلا قرآن و سنت میں جیسے اللہ نے اپنے لیے ثابت کیا کہ اللہ کے ہاتھ ہیں، اللہ عرش پر ہے، اللہ کے پاس آنکھ ہیں، اللہ چل کر آتا ہے، دوڑ کر آتا ہے، یہ چیزیں قرآن و سنت میں وارد ہیں. اب اگر کوئی ان چیزوں کا انکار کرے، کہے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ کے ہاتھوں اللہ چل کر آئے، آنکھ ہے، دیکھے، تو وہ امت کے اجماع کے مطابق وہ کافر ہے. اس لیے کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ اننی اسمع و ارا، میں سن رہا ہوں اور دیکھ رہا ہوں قرآن میں. اب کوئی اللہ کے کان کا اور آنکھ کا انکار کرے سننے اور دیکھنے کا تو کفر ہے. اللہ کے ہاتھ کا، اللہ نے اپنے ہاتھ کا ذکر کیا، قدم کا ذکر کیا، قیامت کے دن سارے بادشاہوں کو اور سارے ملکوں کو اللہ اپنی مٹھی میں لے گا، آسمان کو اور زمین کو اپنی مٹھی میں لے گا. اللہ تعالیٰ کا دیکھ سن اس کی تفصیل ہے. تو انکار اسماء و صفات یہ کفر ہے. اب کوئی کہے کہ کیسے ہم مان لیں کہ اللہ کے ہاتھ ہے، اللہ کے پیر ہے، اللہ کے آنکھ ہے؟ اس طرح تو اللہ کی تمثیل اور جسم لازم آئے گا، یہ بھی غلط ہے. اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ کی تمثیل دینا حرام ہے. فلا تضربوا للہ الامثال، اللہ کی مثالیں دے دو. لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، اس کی طرح کوئی چیز نہیں اور وہ سننے اور دیکھنے والا ہے. کیسے سنتا ہے، کیسے دیکھتا ہے، ہم نہیں جانتے. لیکن اللہ نے چونکہ اپنے لیے یہ چیز ثابت کیا کہ میں سن اور دیکھ رہا ہوں، تو ہمارا ایمان اور عقیدہ ہے کہ اللہ سنتا اور دیکھتا ہے. اس کا عرش ہے، اس کی کرسی ہے، کیسے ہے عرش پہ، کیسے جو ہے اس کا جلوہ ہے اور کیسے مستوی ہے، اس کی کیفیت اللہ جانتا ہے، لیکن ہمارا اس پر ایمان ہے. تعاون کی مختلف قسمیں ہیں. پہلی چیز کہ کوئی ان چیزوں کو نہ مانے، کہے نہیں یہ غلط ہے، اس کا انکار کرتے تو وہ کھلا ہوا کفر ہے. کوئی اس اسماء و صفات کی ایسی تعویل کرے کہ اسے جیسے اللہ کے ہاتھ کو کہے اللہ کی قدرت، یا اللہ کی آنکھ، یا اللہ کے کان کو سننے کو کہے کہ اس سے مراد جو ہے اللہ رب العالمین کی حکمت، یا اس طرح سے
اس کا قبضہ اس طرح کی تعلیم کر بیٹھے تو یہ بھی غلط ہے، اس کی بھی شریعت میں اجازت نہیں ہے۔ اللہ نے اپنے آپ کو جس نام سے موصوم کیا، جو نام رکھا، ہمارا ان ناموں پر ایمان اور عقیدہ ہے، اور ہم یہ بھی عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ اپنے ناموں کے ساتھ ہے، یعنی جو نام رکھا وہ چیز اس کے اندر وہ صفت ہے، جیسے کہا الرحمن بہت زیادہ رحم کرنے والا، الرحیم رحم کر رحمت نازل کرنے والا، تو ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ رحیم رحمان و رحیم ہے۔ الرازق اللہ نے کہا کہ الرازق، تو ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ روزی دینے والا ہے۔ الخالق ہم عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہی پیدا کرنے والا ہے، پیدا کرنے کا تخلیق کی صفت کسی اور کے پاس نہیں، صرف اللہ کے پاس ہے۔ کیسے پیدا کرتا ہے، کیا کیفیت ہے، اللہ جانتا ہے۔ روزی کیسے دیتا ہے، اللہ جانتا ہے۔ الباری جان ڈالنے والا، کیا اس کی کیفیت ہے، یہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔